बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 मई 2024 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें लेकर आते हैं। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी हैं, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तबूक टोयोटा रैली 2024, मुश्किल सहराई रास्ते के लिए रेसेस तैयार। तबूक टोयोटा रैली 2024 सऊदी टोयोटा चैंपियनशिप के दूसरे राउंड का आगाज़ जुमेरात की दोपहर आज तबूक के किंग खालिद सिटी से होगा। रेसर्स ने इब्तदाई लाइनअप्स की तस्दीक कर दी है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी ऑटोमोबाइल एंड मोटरसाइकिल फेडरेशन ने रैली में शामिल रेसर्स के लिए 3 रोज़ा मुकाबलों में मुश्किल सहराई रास्ते का तयन किया है। तबूक रैली में मुख्तलिफ कारें, मोटरसाइकिलें और क्वाड्रर्स जो हैं वो शामिल होंगे। रेस में शामिल ड्राइवर्स और राइडर्स को तकरीबन 419 किलोमीटर का जो फासला है वो तय करना है। सऊदी अरब के याजीद अर्राजही को ड्राइवर्स चैंपियनशिप में मजमूई तौर पर 8 पॉइंट्स की बढ़तरी है। हायल से पहले राउंड के दौरान उन्हें साथी ड्राइवर टीमू गोड शालिक के हमरा पहली कामयाबी मिली थी। 2,60,000 सऊदी ट्रांसपोर्टेशन एप्लीकेशंस में काम करते हैं। सऊदी अरब में गुज़श्ता साल के दौरान पैसेंजर ट्रांसपोर्ट एप्लीकेशंस के ज़रिए प्राइवेट ट्रिप्स की मजमूई तादाद तकरीबन 64 मिलियन थी। अल अरबिया ज़राए के हवाले से बताया गया कि 2,60,000 से ज़्यादा सऊदी शहरी जो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट एप्लीकेशंस हैं उसमें काम करते हैं, जबकि सऊदी अरब में उनके ट्रांसपोर्टेशन की जो ट्रिप की तादाद रोज़ाना 1,90,000 पैसेंजर ट्रिप तक पहुँच गई है। ज़राए ने बताया कि सऊदी अरब में पैसेंजर डिलीवरी सेक्टर में इस साल की पहले 3 माह में गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 35% का इजाफा हुआ है। रियाद रीजन में सबसे ज़्यादा शरह 40%, जबकि जज़ान में सबसे कम 1% रिकॉर्ड की गई। फूड डिलीवरी एप्लीकेशंस के हवाले से भी बताया गया कि खुराक और कसीरुल मकासद ट्रांसपोर्ट एप्लीकेशन सऊदी अरब के इलाकों में रोज़ाना तकरीबन 5,60,000 ट्रांसपोर्टेशन ऑपरेशन अंजाम देती हैं। सऊदी अरब के मज़ीद 3 मुल्कों के शहरियों को ई वीज़े की सहूलत। सऊदी अरब ने मज़ीद 3 ममालिक बारबाडोस, बहामास और ग्रेनाडा के शहरियों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीज़े की सहूलत फ्राहम कर दी। इस तोसी के बाद अब 66 मुल्कों के शहरी ई वीज़ा हासिल कर सकते हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक इन मुल्कों के शहरी अब वीज़े के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं या सऊदी जो एंट्री पॉइंट्स हैं उस पर पहुँच कर वीज़ा हासिल कर सकते हैं। ये इनिशिएटिव वजारत सियाहत के स्ट्रेटजिक कोशिशों का अहम हिस्सा है जो सऊदी अरब के आलमी राबते बढ़ाने, इक्तसादी तनों को फ़रोग़ देने और विजन 2030 के तहत सियाहत के शोबे में टारगेट के हसूल के लिए हैं। इन टारगेट्स में जीडीपी में सियाहती इंडस्ट्री की पार्टनरशिप को 10% से ज़्यादा बढ़ाना और 10 लाख मुलाजमतें पैदा करना है। इसके अलावा सियाहती वीज़े को 7 इजाफी कैटेगरीज तक बढ़ाया गया है। उनमें अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के रहायशियों के साथ अमरीका, बरतानिया और शेंजन ममालिक के विजिट वीज़ा होल्डर भी शामिल हैं। जीसीसी ममालिक के रहायशी भी मुख्तलिफ सफरी मकासद जैसे टूरिज़म, उमरा, फैमिली या दोस्तों से मिलने, मुख्तलिफ तकरीबात, नुमाइशें और कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए वीज़े के लिए अहल हैं। सऊदी अरब ने सऊदी एयरलाइन और फ्लाइनास के मुसाफरों के लिए ट्रांजिट वीज़ा भी मुतारिफ करवाया है, जिससे वो अपना सफ़र जारी रखने से पहले सऊदी अरब में 96 घंटे क़याम कर सकते हैं। मुस्तकबिल में मज़ीद मुल्कों और रीजन को शामिल करने के लिए ई विज़िट वीज़ा सिस्टम को वसअत दी जाएगी। सऊदी अरब के टूरिज़म सेक्टर के इंफ्रास्ट्रक्चर की मुसलसल तरक्की और तोसी के साथ ऐसा किया जाएगा। याद रहे, सऊदी अरब ने सियाहती विजिट वीज़े का इजरा पहली बार सितंबर 2019 में किया था। 2019 से लेकर अब तक लाखों अफराद जो हैं वो विजिट कर चुके हैं। सऊदी अरब शाम में ज़लज़ला मुतासरीन के घरों की बहाली में मदद करेगा। सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात ने जो है वो शाम में हलब के अलबाब शहर में ज़लज़ले से मुतासर ख़ानदानों को शेल्टर्स की फराहमी और घरों की बहाली के एक मनसूबे के दूसरे मरहले पर अमल दरामद के लिए सिविल सोसाइटी के एक इदारे के साथ मुश्तरका एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए दस्तखत किए हैं। रूट टू मक्का प्रोजेक्ट का छठा साल, 7 मुल्कों के 11 एयरपोर्ट शामिल। सऊदी वज़ारत दाखिला ने आज़मीन हज के लिए मक्का रूट इनिशिएटिव को जारी रखा हुआ है, जो सऊदी विजन 2030 के प्रोग्रामों में से एक है। एसपी के मुताबिक रूट टू मक्का प्रोजेक्ट के छठे साल 7 मुल्कों के 11 एयरपोर्ट्स पर आज़मीन हज को उनके मुल्क में इमिग्रेशन की जो सहूलत है वो फ्राहम की जाएगी। उन मुल्कों में पाकिस्तान, बांग्लादेश, मलेशिया, इंडोनेशिया, मराकश, कोट डी आइवरी और तुर्की शामिल हैं। याद रहे कि रूट टू मक्का इनिशिएटिव
انیشیٹو عازمین حج کے لیے وزارت داخلہ کے اہم پروگراموں میں سے ایک ہے۔ اس کے تحت عازمین حج کو سفر حج کے حوالے سے کئی سہولتیں دی جا رہی ہیں۔ آن لائن ویزے کے اجراء سے لے کر فنگر پرنٹس، امیگریشن، کسٹم اور صحت ضوابط چیک کرنے کا تمام کام ان کے اپنے ملک میں ہی کر دیا جاتا ہے۔ عازمین کی سہولت کے لیے ان کے ملک میں امیگریشن کی سہولت فراہم کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے انہیں سعودی عرب پہنچنے پر کسی قسم کا جو انتظار ہے وہ نہیں کرنا پڑتا۔ انیشیٹو کے تحت عازمین کے سعودی عرب پہنچنے پر ان کا سامان ڈائریکٹ طیارے سے بسوں میں منتقل کر دیا جاتا ہے۔ بسیں عازمین حج کو مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ ان کی رہائش پر پہنچا دیتی ہیں، جبکہ متعلقہ ادارے عازمین حج کا سامان طے شدہ پروگرام کے مطابق ان کی رہائش پر منتقل کر دیتے ہیں۔ واضح رہے، وزارت داخلہ اور وزارت حج اور عمرہ کے تعاون سے مکہ روٹ کا منصوبہ تجرباتی طور پر ملائیشیا سے شروع کیا گیا تھا۔ دوسرے سال انڈونیشیا کے لیے تجرباتی طور پر یہ سہولت دی گئی، اس کے بعد پاکستان کو اس پروگرام میں شامل کیا گیا۔ شنجن کی طرز پر خلیجی ممالک کا مشترکہ ویزا دسمبر میں متوقع۔ توقع کی جا رہی ہے کہ شنجن کی طرز پر خلیجی ممالک کا مشترکہ ویزا دسمبر میں جاری کیا جائے گا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق یہ ویزا جی سی سی ممالک کے اقامہ ہولڈرز کے لیے ہوگا۔ ذرائع نے کہا کہ جی سی سی ممالک میں مقیم غیر ملکی مشترکہ ویزا حاصل کر کے کونسل کے تمام جو اعضاء ممالک ہیں اس کا سفر کر سکتے ہیں، اور ذرائع نے کہا کہ زیر غور تجویز پر عمل درآمد ہونے پر اقامہ ہولڈرز کو خلیجی ممالک کا سفر کرنے پر کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ مشترکہ ویزا خلیجی ممالک میں مقیم غیر ملکیوں کو بڑی تعداد کو سہولت فراہم کرنے کے لیے جاری کیا جائے گا۔ خلیجی ممالک میں ٹورزم کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، جبکہ جی سی سی ممالک کی حکومتیں بھی اس کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہیں۔ واضح رہے کہ سعودی عرب نے اس سے پہلے جی سی سی ممالک کے اقامہ ہولڈرز کو آن لائن وزٹ ویزا جاری کرنے کی سہولت متعارف کروا رکھی ہے۔ خاتون پر حملے اور زبردستی میں ملوث شہری کو سزائے موت۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ جازان میں سعودی شہری کو بدھ کو سزائے موت دے دی گئی۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ سعودی شہری صالح بن ماضی بن ناصر الصبی نے نشہ آور مادے کا استعمال کیا اور ایک خاتون کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر دور دراز مقام پر لے گیا، اس سے مار پیٹ، چاقو سے حملہ اور اس کے ساتھ زبردستی کی۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا تھا۔ سیکیورٹی فورسز کی ٹیموں نے تلاش کر کے اس کا چلان عدالت میں پیش کیا، اس نے جرم قبول کر لیے۔ عدالت نے شواہد کی بنیاد پر سزائے موت سنائی۔ ابتدائی عدالت کے فیصلے کو اپیل کورٹ اور پھر سپریم کورٹ نے بھی برقرار رکھا۔ ایوان شاہی نے فیصلے پر عمل درآمد کا حکم جاری کیا، جس پر وزارت داخلہ نے بدھ کو جازان میں عمل درآمد کر دیا۔ نیوم کے سب سے بڑے لگژری رہائشی منزل جامور، جس میں 700 ولاز بھی شامل ہیں۔ نیوم کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین نے نیوم کی لگژری منزل جامور کا اعلان کیا ہے۔ یہ خلیج عقبہ کے ساحل پر واقع ایک لگژری اسپاٹ ہے، جس میں 700 جدید سہولیات سے آراستہ لگژری ولاز بھی شامل ہیں۔ اسے مستقبل کے جدید ترین معیار زندگی کے پرتعیش مقام کے طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ جامور منزل میں نہ صرف ایک پرتعیش مقام ہوگا، بلکہ اس میں سمندر کی گہرائیوں میں تحقیق اور ریسرچ کے حوالے سے ایک تحقیقی مرکز ہے اور عالمی معیار کا ایک بورڈنگ اسکول بھی قائم کیا جائے گا۔ بری اور بحری خصوصیات کے امتزاج پر مشتمل یہ مقام مستقبل میں زمین پر جنت کے طور پر وہ دیکھا جائے گا۔ کرایہ دار کو سیکیورٹی ڈپازٹ ایجار پورٹل میں جمع کرنے کی ہدایت۔ سعودی عرب میں کرایہ داری سسٹم کے ایجار پورٹل میں کہا گیا کہ فریقین کے حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے کرایہ نامہ کی شقیں ہیں اس کو یکساں رکھا گیا ہے۔ مکان یا فلیٹ وغیرہ کے تحفظ کے لیے کرایہ دار کو سیکیورٹی ڈپازٹ جمع کرانا ہوگا، جو اس صورت میں واپس لیا جا سکے گا جب مکان یا فلیٹ میں کسی قسم کی خرابی نہ کی گئی ہو۔ اوقاز کے مطابق کرایہ دار کو زر ضمانت ایجار پورٹل سے کرایہ نامے کی تصدیق کے وقت جمع کرانا ہوگا۔ جمع کرائی گئی ضمانت کی رقم ایجار پورٹل میں محفوظ رہے گی۔ کرایہ نامہ ختم ہونے اور کرایہ دار کے جانے کے وقت متعلقہ پرفارما ایجار پورٹل میں جمع کرانا ہوگا۔ پرفارما میں درج اشیاء کا جائزہ لینے کے بعد اس بات کا تعین کیا جائے گا کہ آیا جمع کی گئی رقم ہے اس سے کٹوتی ہونی ہے یا نہیں۔ اگر مکان یا کرایہ پر لی جانے والی جگہ کو انتہائی خراب حالت میں پایا گیا تو اس صورت میں زر ضمانت سے رقم کاٹ کر باقی ماندہ رقم ادا کی جائے گی۔ ضمانت کی رقم فریقین کی جانب سے باہمی اتفاق کے بعد طے کی جائے گی، جسے ایگریمنٹ بنانے سے پہلے ایجار پورٹل میں ڈپازٹ کرانا ضروری ہوگا۔ بات کریں گے آج کے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 55 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے 26 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 73 روپے 22 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے اور 62 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے اور 24 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 73 روپے اور 26 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 8 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 85 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 75 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 95 پیسے، منی گرام 21 روپے 77 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 70 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔